अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू पॉइंट के लाइव स्टूडियो से आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पोर्ट्स राउंड अप और मैं हूं नादिया नज़ीर। जी नाजरीन, सबसे पहले बात करेंगे टेस्ट सीरीज़ में पाकिस्तान को होने वाली मात पर। न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को सीरीज़ के तीसरे टेस्ट मैच में 123 रन से शिकस्त देकर पाकिस्तान को 49 साल बाद मात दे दी। अबू धाबी में खेले गए टेस्ट मैच में न्यूजीलैंड ने केन विलियमसन और निकोलस की सेंचुरी की बदौलत अपनी दूसरी इनिंग्स 353 रन 7 खिलाड़ी आउट पर डिक्लेयर कर दी और पाकिस्तान को फतह के लिए 280 रन का हदफ दिया। 280 रन के हदफ के ताक़ुब में पाकिस्तानी बैटिंग लाइन बदतरीन नाकामी से दो-चार हुई और पूरी टीम सिर्फ 156 रन पर ढेर हो गई। न्यूजीलैंड ने 123 रन से फतह हासिल करके सीरीज़ 2-1 से अपने नाम कर ली। दूसरी जानिब पाकिस्तानी टीम के कप्तान सरफराज अहमद ने कहा कि तवील इनिंग्स ना खेलने के बाइस न्यूजीलैंड से शिकस्त हुई। कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान ने न्यूजीलैंड से टेस्ट सीरीज़ में शिकस्त के बाद दुबई से कराची पहुंचने पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मजमूई तौर पर दौरा अच्छा रहा और न्यूजीलैंड ने उम्दा खेल का मुजाहरा किया, ताहम मौका मिलने के बावजूद मैच ना जीत सके। कप्तान सरफराज अहमद ने कहा, सीरीज़ में काफ़ी चीज़ें सीखने को मिली, हमें बैटिंग में ज़्यादा स्कोर करने की ज़रूरत थी। लंबी इनिंग्स ना खेलने के बाइस टेस्ट में शिकस्त हुई। इनफरादी खेल से ज़्यादा टीम की कारकर्दगी पर फोकस करता हूँ, अगर टीम परफॉर्म दे तो तमाम खामियां दूर हो जाती हैं। जनूबी अफ्रीका का दौरा मुस्बत अंदाज में लेने की ज़रूरत है, कोशिश होगी कि गलतियों को ना दोहराएं। टेस्ट सीरीज़ में शिकस्त के बाद चीफ सेलेक्टर इंज़िमामुल हक का कहना है कि न्यूजीलैंड से शिकस्त का जिम्मेदार सिर्फ कप्तान नहीं बल्कि तमाम खिलाड़ी हैं, जबकि सबको अपनी जिम्मेदारी का एहसास करना होगा, वरना अब जो परफॉर्म नहीं करेगा वो घर जाएगा। लाहौर में मीडिया से बात करते हुए कौमी टीम के चीफ सेलेक्टर इंज़िमामुल हक ने कहा कि न्यूजीलैंड के खिलाफ सीरीज़ के तीनों टेस्ट जीत सकते थे, लेकिन अपनी गलतियों से हारे। सिर्फ अकेला कप्तान इस नाकामी का कसूरवार नहीं, सब बहुत बुरा खेले। सबको अपनी जिम्मेदारी को समझना होगा कि किसका टीम में क्या रोल है। बसूरत दीगर फिर तब्दीलियाँ हों। सीरीज़ में 3 बार बैटिंग नाकाम हुई, चौथी इनिंग्स में हम प्रेशर हैंडल नहीं कर पा रहे थे। इंज़िमामुल हक ने कहा कि इमरान खान ने कहा था कि जिस टीम के खिलाड़ी शुरू से लेकर एंड तक अच्छा नहीं खेलते, वो कामयाबी के इम्कानात उस टीम के बहुत कम हो जाते हैं। हमें भी इस खामी को दूर करने पर तवज्जो देना होगी। हमारी बैटिंग लाइन में स्ट्राइक का बहुत इशू है। इंज़िमामुल हक के सवाल पर चीफ सेलेक्टर ने कहा कि इमाम को मेरे साथ जोड़ा जाता है, इसलिए तनकीद ज़्यादा होती है। दुरुस्त है कि इससे सीरीज़ में ज़्यादा रन नहीं किए गए, पूरे साल में उसकी कारकर्दगी बहुत उम्दा रही। वो बासलाहियत बल्लेबाज है, इसलिए उसको परफॉर्म में आने की मज़ीद मौका देंगे। अगर वो इस सीरीज़ में रन्स नहीं करेगा तो वो भी बाहर हो सकता है। चीफ सेलेक्टर का कहना था कि बैक टू बैक सीरीज़ से मुझे खिलाड़ियों की इंजरी का खतरा है। शादाब और फ़खर को इंजरी के खदशे के बाइस पाकिस्तान बुलाकर आराम दिया गया, मगर वो अब फिट हैं। अब्बास को इंजरी नहीं है, इसे सिर्फ इंजरीज से बचाने के लिए आराम दिया हो सकता है। दीगर खिलाड़ियों को भी इंजरी के खदशे के बाइस आराम देना पड़ेगा। इंज़िमामुल हक ने कहा कि जनूबी अफ्रीका के खिलाफ सीरीज़ के लिए एक मतवाज़न टीम मुंतखब की गई है। अफ्रीका का दौरा कभी पाकिस्तानी टीम के लिए आसान नहीं रहा, माजी में भी बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इन कंडीशंस में परफॉर्म करना हमारे लिए एक चैलेंज रहा है। सरफराज 11 को अपने अब नए सिरे से सब खामियों को दूर करके खेलना होगा। जो गलतियां हमने ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के खिलाफ सीरीज़ में की, उनको दोहराएंगे तो मसला होगा, लेकिन अगर सब अपने अपने रोल पर फोकस करेंगे तो यकीन है कि ये लड़के कम बैक करके अफ्रीका को टफ टाइम देकर बेहतरीन नतीजे ला सकते हैं। रिजवान की टीम में शमूलियत का दिफा करते हुए इंज़िमामुल हक ने कहा कि वो ज़बरदस्त फॉर्म में है, इसका स्ट्राइक बैक रेट भी बहुत अच्छा है और इससे पहले भी बतौर बैट्समैन खेल चुका है, इसीलिए टीम के साथ रखा है और ज़रूरत के वक्त बल्लेबाज के तौर पर खेल सके, क्योंकि पाकिस्तानी टीम का स्ट्राइक बैक ज़्यादा ना होने के बाद इशू है जिस पर तवज्जो दे रहे हैं। जी हाँ नाज़रीन, यहाँ आपको बताते चलें कि कौमी टीम के कप्तान सरफराज अहमद ने टीम की मुसलसल नाक़िस कारकर्दगी के बाद टेस्ट टीम की क़यादत छोड़ने पर गौर शुरू कर दिया है। 2009 में श्रीलंकन टीम पर हमले के बाद पाकिस्तान को अपनी तमाम होम सीरीज़ मुत्तहिदा अरब अमारात UAE के मैदानों में खेलनी पड़ी थी और इस दौरान 8 साल तक पाकिस्तान को सहराए अरब में किसी भी होम सीरीज़ में शिकस्त नहीं हुई थी। लेकिन मिसबाउल हक के क़यादत छोड़ने और यूनुस खान के हमरा रिटायरमेंट के बाद से कौमी टीम को मुश्किलात का सामना रहा और इस दौरान UAE में होने वाले 7 मैचों में से कौमी टीम को 4 में शिकस्त और 2 में फतह नसीब हुई। इसकी निस्बत मिसबाह और यूनुस की मौजूदगी में पाकिस्तान ने अरब अमारात में 24 टेस्ट मैच खेलते हुए 13 में से कामयाबी समेटी और सिर्फ 4 मैचों में नाकामी का सामना करना पड़ा।
قومی ٹیم کی مسلسل شکستوں کے سبب سرفراز احمد نے تسلیم کیا ہے کہ وہ دباؤ کا شکار ہیں اور انہوں نے تسلیم کیا ہے کہ اگر صورتحال اس طرح چلتی رہی تو قیادت سے دستبرداری کے بارے میں سوچ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دورہ جنوبی افریقہ مشکل ہے اور اگر میں اس مشکل دور سے قبل یہ سب سوچتا ہوں تو یہ کسی کے بھی حق میں بہتر نہیں ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر میں غلطی کرتا ہوں یا اگر ٹیم میری وجہ سے ہارتی ہے تو یقیناً میں اس بارے میں ضرور سوچوں گا اور اگر کوئی مجھ سے بہتر انداز میں ٹیسٹ ٹیم کی قیادت کر سکتا ہے تو اسے ہی یہ ذمہ داری انجام دینی چاہیے۔ سرفراز احمد کے ساتھ قومی ٹیم کے دونوں سینئر بلے باز اظہر علی اور اسد شفیق بھی دباؤ کا شکار ہیں اور انہیں بیٹنگ میں غیر مستقل مزاجی کے سبب تنقید کا سامنا ہے۔ سرفراز احمد نے دونوں سینئر بلے بازوں کو ڈراپ کرنے کے امکان کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ یہ دونوں سینئر کھلاڑی ہیں، لہٰذا انہیں ڈراپ نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے سینچریاں سکور کیں اور ہمیں مشکل سے نکالا، تاہم قومی ٹیم کے کپتان نے کہا کہ ہمارے بلے بازوں نے مستقل مزاجی سے بیٹنگ نہ کی اور انہیں کین ولیمسن سے مثال لینی چاہیے جنہوں نے پوری سیریز میں عمدگی سے بیٹنگ کی، لیکن اس کے برعکس ہمارے بلے بازوں نے اگر ایک اننگ میں اچھی بیٹنگ کی تو اگلی اننگ میں ایسا نہ کر سکے۔ انہوں نے مزید کہا کہ کوچ مکی آرتھر شکست کے ذمہ دار نہیں، کیونکہ کوچ اور فیلڈنگ کوچ کی اپنی اپنی ذمہ داریاں ضرور ہوتی ہیں، لیکن ساتھ ہی کھلاڑیوں کی بھی اپنی ذمہ داری بنتی ہے۔ قومی ٹیم کے کپتان نے مزید کہا کہ ہمیں بیٹنگ یونٹ کی حیثیت سے مضبوط بننا ہوگا، خصوصاً نئی گیند کھیلنے والے بیٹنگ جوڑی کو چاہیے کہ وہ توازن بنائے رکھے، کیونکہ 5ویں دن بیٹنگ کرنا آسان نہیں ہوتا۔ اور دوسری جانب نیوزی لینڈ کے خلاف جیتی ہوئی ٹیسٹ سیریز گنوانے کے بعد پاکستانی ٹیم ٹیسٹ کرکٹ کی عالمی درجہ بندی میں مزید تنزلی کے بعد 7ویں نمبر پر پہنچ گئی۔ سیریز کے آغاز سے قبل ٹیسٹ کرکٹ کے عالمی درجہ بندی میں قومی ٹیم 95 پوائنٹس کے ساتھ 7ویں نمبر پر براجمان تھی، جبکہ نیوزی لینڈ 102 پوائنٹس کے ساتھ اشاریائی پوائنٹس کے فرق سے آسٹریلیا سے آگے تھی، چوتھی پوزیشن پر موجود تھی۔ تاہم اس دوران سری لنکن ٹیم کی شکست اور دوسری ٹیسٹ میچ میں فتح کی بدولت پاکستان کی ٹیم ایک درجہ ترقی کرتے ہوئے 6 نمبر پر آ گئی تھی۔ پاکستان کے پاس سیریز میں 3-0 سے کامیابی کی صورت میں چوتھی پوزیشن حاصل کرنے کا نادر موقع تھا، لیکن قومی ٹیم نے پہلا ٹیسٹ میچ 4 رن سے ہار کر جیتی ہوئی بازی گنوا دی۔ دوسرے ٹیسٹ میچ میں پاکستان نے بآسانی فتح سمیٹی، لیکن سیریز کے تیسرے اور آخری ٹیسٹ میچ میں بیٹنگ لائن کی بدترین ناکامی کے سبب پاکستان کو میچ میں 123 رن سے شکست دے کر نیوزی لینڈ نے سیریز 2-1 سے اپنے نام کر لی۔ سیریز میں 2-1 سے کامیابی کے ساتھ ہی پاکستانی ٹیم دوبارہ ایک درجہ تنزلی کے بعد 7ویں نمبر پر چلی گئی ہے اور 3 پوائنٹس گنوانے کے بعد اس کے پوائنٹس 92 ہو گئے ہیں۔ دوسری جانب سیریز میں کامیابی کے بعد نیوزی لینڈ نے اپنی چوتھی پوزیشن برقرار رکھی اور 3 پوائنٹس اضافے کے ساتھ اس کے پوائنٹس کی تعداد 105 ہو گئی۔ جی ناظرین، پروگرام کو آگے بڑھائیں گے اور بتائیں گے کہ پی سی بی کر دیا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے دورہ جنوبی افریقہ کے لیے 16 رکنی قومی ٹیسٹ ٹیم کا اعلان کر دیا۔ سرفراز احمد قیادت کے فرائض سر انجام دیں گے۔ 3 ٹیسٹ میچز کے لیے منتخب کردہ کھلاڑیوں میں فخر زمان، اظہر علی، شان مسعود، امام الحق، بابر اعظم، اسد شفیق، حارث سہیل، سرفراز احمد، یاسر شاہ، شاداب خان، محمد عامر، حسن علی، محمد عباس، فہیم اشرف، شاہین آفریدی اور محمد رضوان شامل ہیں۔ جنوبی افریقہ کے خلاف قومی ٹیم ایک 3 روزہ پریکٹس میچ سمیت 3 ٹیسٹ میچز، 5 ون ڈے اور 3 T20 میچز کھیلے گی۔ جی ناظرین، اب بات کریں گے PSL کی۔ پاکستان سپر لیگ کے میڈیا رائٹس کے ٹینڈرز کے لیے ڈیڈ لائن تیسری مرتبہ پھر تبدیل کر دی گئی۔ PSL کے میڈیا رائٹس کے ٹینڈر کے لیے پہلے 14 نومبر کی تاریخ مقرر کی گئی، اسے تبدیل کر کے 30 نومبر کر دیا گیا۔ PCB حکام کی جانب سے میڈیا رائٹس کے ٹینڈر کے لیے دوسری بار تاریخ 30 نومبر سے 7 دسمبر کر دی گئی۔ تاہم ذرائع کا یہ بھی بتانا ہے کہ ایک بار پھر ٹینڈرز کے لیے تاریخ میں توسیع کی جا رہی ہے اور اب نئی تاریخ 14 دسمبر کر دی گئی ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے حکام کی جانب سے اس حوالے سے کوئی وضاحت نہیں کی جا رہی، لیکن کرکٹ کے حلقے بجنگ کے عمل کو شک کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں۔ PCB کی جانب سے پراسرار طور پر بار بار تاریخیں تبدیل کی جا رہی ہیں۔ میڈیا رائٹس کی بجنگ میں کسی ایک گروپ کو نوازنے کے خدشے کی باز گشت بھی سنی جا رہی ہے۔ جی ناظرین، پروگرام کے آخر میں آپ کو بتائیں گے پاکستانی کھلاڑی مصطفیٰ باران بیگ نے ایشین گیمز کلاسک پاور لفٹنگ گیمز میں 2 طلائی تمغوں کے ساتھ ہی ڈیڈ لفٹ میں ایشین ریکارڈ قائم کر دیا۔ منگولیا میں منعقد ہونے والی پاور لفٹنگ ایشین گیمز کی کیٹیگریز میں بھارت کے 40 کھلاڑی، چین کے 60، جاپان کے 30 اور دیگر 37 ممالک کے کھلاڑیوں نے حصہ لیا، جبکہ پاکستان کی نمائندگی مصطفیٰ فاران بیگ نے کی۔ مقابلوں کے دوران مصطفیٰ فاران بیگ نے 2 طلائی تمغوں کے ساتھ ہی ڈیڈ لفٹ میں ایشین ریکارڈ قائم کر دیا۔
اپنی کامیابی پر مصطفیٰ فاران کا کہنا ہے کہ میں اپنی کارکردگی پر بہت خوش ہوں۔ میری کامیابی کا سارا کریڈٹ کوچز کی کوشش اور میری محنت کو جاتا ہے۔ مستقبل میں بھی اپنی شاندار کارکردگی سے ملک کا نام روشن کرتا رہوں گا۔ جی ناظرین، اردو پوائنٹ کے لائیو اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ کھیلوں کی تمام تر خبروں سے آگاہ رہنے کے لیے دیکھتے رہیے اسپورٹس راؤنڈ اپ۔